बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में नवाज़ मुल्क का सलाम पहुँचे। नाज़रीन गिरामी, इस वीडियो में सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए एक ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हुकूमत ने बिल आखिर पेंशन इस्लाहात के नोटिफिकेशन आहिस्ता आहिस्ता जारी करना शुरू कर दिए हैं। 10 सितंबर 2024 को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान फाइनेंस डिवीज़न की जानिब से 3 बड़े अहम नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं पेंशन के हवाले से। एक फैमिली पेंशन के बारे में है, 2 बल्कि फैमिली पेंशन के बारे में है, और एक अर्ली रिटायरमेंट या वॉलंटरी रिटायरमेंट, रज़ाकाराना रिटायरमेंट के बारे में है। तो गुज़श्ता 2 सालों से इन पेंशन इस्लाहात का तज़किरा हो रहा था कि ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो बिल आखिर वो नोटिफिकेशन आहिस्ता आहिस्ता बाहर आना शुरू हो गए हैं। तो इसके बड़े दूररस नताइज जो हैं वो असरात मुरतब हो गए फैमिलीज़ पर और पेंशनर्स पर और सरकारी मुलाजमीन पर। फ़िलहाल जो है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान यानी वफाकी हुकूमत ने ये नोटिफिकेशन जारी किए हैं, तो इसकी इत्तबा में बाद में सूबाई हुकूमतें भी इसी किस्म के नोटिफिकेशन जारी करेंगी। तो निहायत अहम किस्म के नोटिफिकेशन पेंशन के हवाले से, फैमिली पेंशन के हवाले से जो है वो जारी कर दी गए हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान फाइनेंस डिवीज़न की जानिब से। तो ये पहला नोटिफिकेशन है। ये तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि फैमिली पेंशन जो है वो कितने अरसा तक जारी रहेगी, क्योंकि अक्सर बहनें, बेटियां, माएँ वो परेशान रहते थे कि शायद उनकी पेंशन जो वो ले रहे हैं फैमिली पेंशन, तो वो इन नोटिफिकेशन के ज़रिए उन पर क्या असर पड़ेगा, वो चलती रहेगी या बंद हो जाएगी। तो आज की इस वीडियो में आप इसको मुकम्मल देखें तो इसको सारी जो आपके इबहाम में चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहला नोटिफिकेशन है, ये है आपके सामने वॉलंटरी रिटायरमेंट पेनल्टीज़ के बारे में। 10 सितंबर 2024 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान फाइनेंस डिवीज़न रेगुलेशन विंग ने, जिसका सब्जेक्ट है वॉलंटरी रिटायरमेंट पेनल्टीज़। जैसा कि आप जानते हैं कि जो रिटायरमेंट है वो ली जा सकती है सुपर एनुएशन पर 60 साल पर, लेकिन अगर उससे पहले आप रिटायरमेंट लेंगे तो आप पर हुकूमत पाकिस्तान फाइनेंस डिवीज़न ने कुछ पाबंदियाँ आयद कर दी हैं, जुर्माना आयद कर दिया है। ये इसका इतलाक़ जो है ये कब से होगा, ये लफ्ज़ लिखा हुआ है हैंस फोर्थ। हैंस फोर्थ का मतलब हुआ, आप डिक्शनरी में अगर उठाएं देखें या गूगल पर सर्च करें तो इसका मतलब होता है अब से, यानी इसका इतलाक़ 10 सितंबर 2024 से होगा। 10 सितंबर 2024 से जो मुलाजमीन अर्ली रिटायरमेंट लेना चाहेंगे तो उनको जो है उनकी ग्रास पेंशन पर फ्लैट रिडक्शन जुर्माना आयद होगा 3% हर साल ग्रास पेंशन में। यहाँ पर वाज़े लिखा हुआ है अ फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉय मे ऑप्ट फॉर रिटायरमेंट आफ्टर पुटिंग इन 25 ईयर्स ऑफ सर्विस, यानी एक वफाकी सरकारी मुलाजिम 25 साल सर्विस करने के बाद रिटायरमेंट ले सकता है। ये पहले भी ले सकता था, यानी 10 सितंबर 2024 से पहले भी ले सकता था, लेकिन उस सूरत में उन पर कोई जुर्माना नहीं था। तो अब 25 साल सर्विस के बाद रिटायरमेंट लेने पर जुर्माना आयद कर दिया गया है। सीधी सी बात है, ग्रास पेंशन पर 3% सालाना कमी होगी हर साल। ये लिखा हुआ है कि हाउएवर द एम्प्लॉय शैल बी लायबल टू अ फ्लैट रिडक्शन रेट of 3% per year in gross pension based on the number of completed months from the date of retirement to the date of superannuation. Such flat reduction in gross pension shall be capped at 20%. इसका मतलब ये है कि हर साल 3% सुपर एनुएशन से पहले जितना अर्सा आप रिटायरमेंट लेंगे, फ़र्ज़ क्या 54 साल की उम्र में आपने रिटायरमेंट ले लिए, तो हर साल 3% जो है ना वो पेंशन में कमी होती रहेगी 60 साल तक। और 60 साल से पहले अगर आपकी ये पेंशन रिडक्शन 20% तक हो गई है तो इसको यहाँ पर रोक दिया जाएगा, इससे मज़ीद आगे नहीं बढ़ेगी। इसी तरह आर्म फोर्सेस के जो जवान ऑफिसर्स हैं, जवान हैं, जो भी हैं, तो उनके बारे में भी एक पैरा दिया गया है कि प्रोवाइडेड दैट इन केसेस ऑफ आर्म फोर्सेज एंड सिविल आर्म फोर्सेज, FC वगैरह जो हैं, उनके लिए वॉलंटरी रिटायरमेंट पेनल्टीज विल अप्लाई ओनली इफ़ रिटायरमेंट इज़ सॉट ग्रांटेड प्रायर टू द प्रेस्क्राइब्ड रैंक सर्विस। यानी वो जो एक सर्विस होती है, रैंक की सर्विस 20 साल, 25 साल, 18 साल, तो उससे पहले अगर कोई जो है वो सिविल आर्म फोर्सेस का मुलाजिम या आर्म फोर्सेस का मुलाजिम रिटायरमेंट लेगा तो उस पर ये पेनल्टी आयद होगी। तो ये था पहला नोटिफिकेशन बड़ा अहम। इसके बाद है जी अगला नोटिफिकेशन स्पेशल फैमिली पेंशन के बारे में। ये स्पेशल फैमिली पेंशन जो है ये इसका इतलाक़ भी हैंस फोर्थ है, यानी आज से 10 सितंबर 2024 से इसका इतलाक़ है।
تو پرانے پینشنر جو ہیں، فیملی پینشنر جو ہیں، اس پر اس کا اطلاق نہیں ہوگا۔ یہ اسپیشل فیملی پینشن جو ہے یہ اسپیشل شہداء جو ہوتے ہیں ان کی فیملی کے لیے پینشن ہوتی ہے، جیسے آرم فورسز کے یا پولیس کے یا سول آرم فورسز کے جو ملازمین ہیں جو شہید ہو جاتے ہیں دوران ڈیوٹی، تو ان کی فیملی کو اسپیشل فیملی پینشن دی جاتی ہے۔ تو وہ کب تک جاری رہے گی؟ اس میں لکھا ہوا ہے ہینس فورتھ۔ ایک تو یہ چیز نوٹ کر لیں کہ ہینس فورتھ ہے، اس کا اطلاق 10 ستمبر 2024 سے ہوگا۔ اس سے پہلے جو پینشنر ہیں، فیملی پینشنر ہیں، پینشن لے رہے ہیں اسپیشل فیملی پینشن، ان پر جو ہے اس نوٹیفیکیشن کا اطلاق نہیں ہوگا، یہ چیز نوٹ کر لیں۔ اور اس میں جو لکھا ہوا ہے کہ اسپیشل فیملی پینشن آفٹر دا ڈیتھ اور انیلیجبلٹی آف اسپاؤس، یعنی میاں یا بیوی دونوں صورتوں میں کسی کی بھی ڈیتھ یا اس کی نااہلیت کے بعد جو پینشن ہے وہ 25 سال تک بچوں میں چلے گی۔ ڈیتھ سے لے کر یا انیلیجبلٹی سے لے کر 25 سال تک جو ہے وہ بچوں میں فیملی پینشن چلے گی، یہ واضح لکھا ہوا ہے۔ اور کس ڈیٹ سے؟ 10 ستمبر سے اس کا اطلاق ہوگا۔ ہینس فورتھ کا مطلب ہوتا ہے آج کے دن سے، اب سے، فوری۔ تو یہ 25 سال شہداء کی فیملی پینشن چلے گی۔ اسپاؤس کی وفات کے بعد، یعنی میاں بیوی والدین کی وفات کے بعد بیٹوں میں یا بیٹیوں میں جو پینشن ہے وہ 25 سال تک چلے گی، اسپیشل فیملی پینشن ہے۔ اس کے بعد ہے جی اگلا پوائنٹ اس میں وہ ہے کہ اس کا جو اسپیشل چلڈرن ہوں گے، ڈسیبلڈ معذور بچے ہوں گے اسپیشل فیملی پینشنرز کے، تو ان کی فیملی پینشن جو ہے وہ اگر لے رہے ہیں تو ان کو تا حیات ملے گی، اور اس کا ریٹ جو ہے یہ بھی 50% کر دیا گیا ہے۔ اور دوسرا جو بڑا اہم نوٹیفیکیشن ہے وہ ہے آرڈنری فیملی پینشن، جس میں تقریباً تمام فیملی پینشنرز، شہداء کی فیملیز کے علاوہ جو باقی فیملیز ہیں وہ آتی ہیں، تو ان کے بارے میں بھی 10 ستمبر کو یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا 2024 کو، آرڈنری فیملی پینشن، اور اس کا اطلاق بھی ہینس فورتھ ہوگا۔ یعنی جو پرانے فیملی پینشنر ہیں، بچے بچیاں پوچھ رہے تھے کہ ان کی پینشن جاری رہے گی یا نہیں رہے گی، تو ان کو مبارک ہو کہ ان کی پینشن بلا تعطل جاری رہے گی۔ ان کا اطلاق، اس نوٹیفیکیشن کا اطلاق 10 ستمبر 2024 سے ہو رہا ہے۔ اس میں لکھا ہوا ہے واضح طور پر ہینس فورتھ۔ تو جو آئندہ فیملی پینشنر ہوں گے 10 ستمبر 2024 کے بعد، تو ان پر اس نوٹیفیکیشن کا اطلاق ہوگا۔ تو اس میں کیا لکھا ہوا ہے یہ ہم دیکھتے ہیں۔ آرڈنری فیملی پینشن آفٹر دا ڈیتھ اور انیلیجبلٹی آف دا اسپاؤس شیل بی ایڈمیزیبل ٹو ریمیننگ انٹائٹلڈ فیملی ممبرس فار اے میکسیمم پیریڈ آف 10 ایئرس، یعنی میاں اگر مرد کوئی ملازم تھا تو اس کی بیوہ کو تو تا حیات فیملی پینشن ملے گی، اس کو تا حیات ملے گی، یہ چیز نوٹ کر لیں۔ لیکن اس کی ڈیتھ کے بعد جو فیملی پینشن ہے بچوں میں وہ 10 سال تک جاری رہے گی۔ 10 سال کے بعد پینشن ملنا ختم ہو جائے گی۔ اس میں سارے بچے آ جائیں گے، طلاق یافتہ بیٹی، بیوہ بیٹی، غیر شادی شدہ بیٹی یا جو بھی ہے، تو ان کو 10 سال تک جو ہے وہ پینشن ملے گی، فیملی پینشن۔ یعنی فرسٹ جو پینشنر ہوگا خود اس کو تا حیات ملے گی، اس کے بعد اگر وہ میل تھا تو اس کی بیوہ کو تا حیات ملے گی، اگر وہ فیمیل ملازم تھی تو اس کے جو شوہر ہوگا اس کو تا حیات ملے گی، بشرطے کہ آپ نے دوسری شادی نہیں کرنی گی، یہ شرائط جو ہیں وہ لاگو ہوں گی۔ لیکن اس کے بعد بچوں میں پینشن جو ہے وہ 10 سال تک چلے گی۔ پہلے جو فیملی پینشن تھی وہ بچوں میں بھی تا حیات جاری رہتی تھی، یعنی اگر کوئی بیوہ بیٹی ہے، غیر شادی شدہ بیٹی ہے، تو انہوں نے اگر دوسری شادی نہیں کی تو وہ تا حیات پینشن لیتی رہتی تھی۔ لیکن اب اس صورت میں اس نوٹیفیکیشن کے بعد جو ہے وہ ان کی پینشن 10 سال تک ہوگی، لیکن ان پینشنرز کی جو 10 ستمبر 2024 کے بعد ایلیجیبل ہوں گے، یعنی اس سے پہلے والوں پر اس نوٹیفیکیشن کا اطلاق نہیں ہوگا۔ اور اس میں دوسرا بڑا اہم پوائنٹ ہے ڈسیبلڈ اور اسپیشل چلڈرن کے بارے میں، جو معذور افراد یا اسپیشل بچے ہوتے ہیں تو ان کو پینشن تا حیات ملتی رہے گی، ان کی فیملی پینشن جو ہے وہ لائف ٹائم کے لیے ہوگی ایسے بچوں کے لیے۔ اور دوسرا پوائنٹ بڑا اہم ہے اس میں کہ ان کیس آف دا انٹائٹلڈ چلڈرن، اگر کوئی بچہ اہل ہو جاتا ہے تو آرڈنری فیملی پینشن شیل ریمین ایڈمیزیبل فار 10 ایئرس اور ٹل دا ایج آف 21 ایئرز وچ سو ایور از لیٹر، یعنی 10 سال تک جاری رہے گی یا 21 سال کی عمر تک، ان میں سے جو بھی بعد میں ہو۔
یعنی اگر 10 سال کا عرصہ پورا ہو گیا ہے پہلے لیکن 21 سال عمر نہیں ہوئی بچے یا بچی کی تو پھر بھی 21 سال تک پینشن ملتی رہے گی۔ ناظرین گرامی، یہ بڑے اہم قسم کے 3 نوٹیفیکیشن آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کیے گئے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے دوست، احباب، ماؤں، بہنوں، بیٹیوں تک یہ جو ہے وہ اطلاع یا انفارمیشن جو ہے تازہ ترین یہ پہنچ جائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک ضرور کر دیں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔